خلق من طینتنا، یہ طینت فطرت ہے، فرمایا ہماری بچی ہوئی مٹی سے ہمارے شیوں کو بنایا گیا ہے، تبھی آپ کے دلوں میں وہ نرمی پائی جاتی ہے جو دوسرے مسلمانوں کے دلوں میں اتنی نہیں ہے۔ کہ آج سب سے زیادہ جانے کون دے رہے ہیں؟ شیعہ دے رہے ہیں، کہ ایک طرف بولا جائے کہ یہ سارے فسادات شیعوں نے کھڑے کیے ہیں، اتنے الزام تشیع پہ لگے، فلسطین کے حوالے سے یہ جنگ شیعوں نے کروائی ہے، یاد اللہ یہ اسرائیل کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور آج شہادتیں کون دے رہے ہیں؟ شیعہ شہادتیں دے، فلسطینی شیعہ تو نہیں۔ انڈیا سے بعض ایسے خطیبی میں نے سنے بدبخت، جو کہتے رہے یہ سارے ناسزی ہیں، شافی مکتب ہیں، یہ عاشورہ کے دن مٹھائیاں بانٹتے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں، لہٰذا ہمیں ان کی مدد نہیں کرنی چاہیے۔ ایک طرف نفرت کا پیغام، ایک طرف جن کو وہ یہ بولیں کہ شیعوں سے نفرت کرتے ہیں، لیکن انہیں کے لیڈر اگر کسی کا شکریہ ادا کرتے ہیں وہ کس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں؟ شیعوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ یہ خط مٹا دی تشیع نے، کہ جو خط دشمن کھینچنا چاہتا تھا، یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یہ بریلوی ہے، انٹرنل کتنا بھی اختلاف ہو لیکن دشمن تو ایک ہے۔ جب وہ تہران میں اسماعیل ہنیہ کو مارتا ہے تو یہ نہیں دیکھتا ہے یہ شیعہ ہے سنی ہے، جب لبنان میں سید حسن نصر اللہ کو شہید کرتا ہے تو یہ نہیں دیکھتا کہ یہ شیعہ ہے یا سنی ہے، یا عراق میں شہید قاسم کو مارتا ہے تو یہ نہیں دیکھتا یہ عراق کی ہے ایرانی ہے، دشمن کو یہ دیکھ رہا ہے یہ میرا دشمن ہے، لیکن جب ہم دشمن کے مقابلے پہ آتے ہیں اس نے اتنا ہمیں جنگ میں ڈال دیا۔ یہ وہ ٹیکنیک آف دشمن کہ مولا علی نے جن بلاوا میں یہ جملے مالک اشتر کو مولا علی کہتے ہیں کہ اندھیری راتوں میں کنویں میں سر ڈال کے متعلق ہوتے تھے لوگوں کی بے وفائی سے، مالک سمجھ نہیں آتا، علی سمجھا رہی ہے باتوں کو نہیں سن رہے، علی تم بتا رہا ہے تمہاری بہتری میں کیا ہے، علی کی باتوں کو نہیں سن رہے، مالک سمجھ نہیں آتا، باطل اپنے باطل پہ اتنا مضبوط ہے، اپنے حق پہ اتنے مضبوط کیوں نہیں کھڑے رہتے؟ کہ میرے شام اپنے باطل پر تھے لیکن وہ اپنے باطل پر اپنی جانوں کو دے رہے ہیں، کہیں پتا بھی ایک علی حق ہے، حق علی کے ساتھ، مجھے بھی کہتے علی جو تو کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے، کہتے کہ میدان جنگ میں کیوں نہیں آتے؟ یہ وہ خون کے آنسو سے جو امیر المومنین روتے تھے اپنے لشکر والوں کی بے وفائی سے۔ چند میٹر کے پاس ہے مالک اشتر کھڑے، کہ مجھے اجازت تو امیر المومنین جاؤں سر قدم کر کے آپ کے قدموں میں رکھوں، کہ مالک ایک قدم یہاں آگے بڑھو گے وہاں علی کے سر پہ تلواریں رکھ کے بیٹھ گئے، کہ وہی لشکر جو نصرت سے علی کے لیے آیا اور پھر اسی لشکر نے امیر المومنین کی گردن پہ کیا رکھی؟ تلوار رکھ دی۔ یہ کون تھے جو صاحبان حکمت نہیں تھے، جو وقت شناس نہیں تھے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے؟ آج پوری امت ذلت میں زندگی گزارتی ہے، کہ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سارے اٹے کے سرائے کرتا نہیں رہے، پورا امریکہ پیچھے، پوری امریکن سٹیم، یعنی ان کے جو ہیڈ کوارٹر ہیں، ایون جو اوپر سے بم بھی گرائے جاتے ہیں امریکہ مارتا ہے، نام کس کا ہے؟ اسرائیل کو مارتا ہوا ہے، یہ ٹیکنالوجی کس کی ہونی کی، یہ بم کس کے ہونی کی، یہ جہاز کس کے ہونی کی، یہ پائلٹ کس کے ہیں، انہیں کے ماس کے اسرائیل کا پیچھے کون ہے؟ امریکہ۔ اب جب مسلم معاشروں سے غیرت ختم ہو جاتی ہے، وہاں پہ آپ کے مسلم امہ کے لیڈروں کو مارا جاتا ہے، دوسری طرف آپ کا وزیر اعظم عشائیہ امریکہ کے پریزیڈنٹ کے ساتھ بیٹھ کے ایک ٹیبل پہ کیا کھا رہے ہیں؟ کھانا کھا رہے ہیں۔ یہ نظام ہونا چاہیے کہ میں نے اپنا سوچنا ہے، میں نے امت کا نہیں سوچنا۔ یہی سوچ اگر لبنان کے شیعہ کرتے کہ بھائی ہمارا کیا جا رہا ہے، غزہ میں 40,000 مسلمان مر گئے تو ہمارا کیا جا رہا ہے، ہم تو سکون سے گھر میں رہ رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں، مدینہ چھوڑا حسین نے امت کے لیے، کہ اگر یہ دیکھتے رہو کہ معاشرے میں ظلم ہو رہا ہے زبان بھی نہ بولے، اگر اللہ نے ہاتھ کی طاقت دی ہاتھ استعمال کر رہے، زبان کی طاقت دی زبان استعمال کر رہے، ایک میسج لکھنے کی طاقت دی وہ میسج استعمال کر رہے، کم از کم قیامت کے دن یہ بول دو ضرور کہ خدا ہے میں نے ظلم کے خلاف اپنی آواز کو کیا کیا تھا، بلند کیا تھا، جتنی طاقت و توانائی ہے
آج سکون سے یہاں سے شیعہ جاتے ہیں شام میں سیدہ زینب کی روزے کی زیارت کر کے آتے ہیں. اس شہید حسن نصر اللہ کا بڑا احسان تھا ان لوگوں کے لیے جو زیارت کر انہوں نے تو اپنی ڈیوٹی نبھائی. آج پورا زینبیہ اگر بچا ہوا ہے ان مجاہدوں کی مجاہدت سے تھا، ورنہ سامرا میں کتنی بار ہم گلاس میں دونوں روزے آپ کے گرا دیں گے. آج آپ سعودی عرب جاتے ہو جنت البقیع ڈھائے ہوئے نا روزے آ چکے ہیں، چار قبریں آپ کو نظر آتی ہیں مظلومانہ طور پہ، بنا سکتے ہیں روزے آ چکے. یہی کام آپ کا عراق میں ہوتا تھا، 35 سال جو عراقی صدام کا مقابلہ نہ کر سکے، 35 ایئرز 5 لاکھ عراقی مارے گئے، کچھ بھی نہیں، نہ جلوس نکلتا تھا نہ کچھ. یہی سامرا یہی قاسمین کتنے بم بلاسٹ ہیں، لیکن ان شہداء کی مجاہدت کہ جنہوں نے اپنے نظریے کو بھی بتایا، جنہوں نے اپنی جانوں کا نظرانہ دیکھے، جو شاعر تشیع ہیں کہ واقعا ہمارے شاعر یہی روزے یہی معصومین کے قبور جن سے محبت والے آنا ہے ہر شیعہ کو وہ بچا جائے.